ساریاں چیزاں رہا ہوں پاس room temperature. ارے نا ادھر بیٹھا تھا ہائے بابا کی چیز اونوں پاس ہاں بابا پائی جا پائی جا پائی جا آرام آرام نہ پائی جا تم کمرے کھا آرام آرام کمرے بنا دے ساری چیزاں رہا مسالے مسالے پا سلاد بچ رکھی پورے برگر سلاد
آرام سے اگے ہاتھ کر ایک منٹ روکے ذرا میں کہنا کرنا دیتا دھیان کرو ایک شام کرنا چاہیے.